जी जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिल्कुल। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। द वॉइस ऑफ कश्मीर के प्रोग्राम में नाजरीन आपको मैं खुशामदीद कहता हूँ। आज के प्रोग्राम में हम एक नए मौजू के साथ नए मेहमान के साथ यहाँ तशरीफ़ फरमा है। और आज का जो हमारा टॉपिक है, जहाँ कोरोना की इन कंडीशंस के अंदर जहाँ सोसाइटी का हर तबका मुतासर हुआ है, जिसमें आप कारोबारी हजरात को देखते हैं, ट्रांसपोर्टर्स को देखते हैं, और इसी तरीके से जो प्राइवेट सेक्टर में जितना भी बिजनेस या कारोबार होता है, वहाँ हर फर्द आप इंडिविजुअली और इज्तिमाई सतह पर आपको परेशान नज़र आता है। और इसी तरह हमारा एक बड़ा जो सिस्टम है एजुकेशन के हवाले से पाकिस्तान के अंदर, उसमें जो प्राइवेट सेक्टर है स्कूल्स एंड कॉलेजेस के हवाले से ये तबका भी इंतहाई मुतासर हुआ। और इसने ये सिर्फ इंडिविजुअली खुद ही मुतासर नहीं हुआ, बल्कि इससे काफ़ी सारी जो चीज़ें मुंसलिक थी, जहाँ पेरेंट्स थे, जहाँ पर बच्चे थे लाखों के हिसाब से, और इसी तरीके से टीचिंग स्टाफ था और नॉन टीचिंग स्टाफ था, बेशुमार लोग जो इससे मुंसलिक थे वो इस कोरोना की इन हालात की वजह से सारे के सारे मुतासर हुए हैं। तो आज के प्रोग्राम में हमने अपने खुसूसी मेहमान हमारे जो आज के प्रोग्राम के हैं, प्राइवेट स्कूल्स एंड कॉलेजेस आज़ाद कश्मीर के जो मरकज़ी मजलिस आमला है उसके सीनियर मेंबर सैयद जवाद हैदर अली काज़मी साहब, वो उन्होंने हमें वक्त दिया है। हम उनके इंतहाई उनका शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने कीमती वक्त में से हमें वक्त दिया और यहाँ पर तशरीफ़ लाएँ। हम जानने की कोशिश करेंगे उनसे कि प्राइवेट स्कूल्स एंड कॉलेजेस का आज़ाद कश्मीर के अंदर वर्क क्या है और इस हवाले से वो कहाँ पर हैं। और साथ साथ ये भी हम देख रहे हैं सोशल मीडिया पे और इधर उधर से कोई इस तरह की चीज़ें हमें नज़र आती हैं, लोग तनकीद का निशाना भी बनाते हैं और इस तरह की चीज़ें हमें हमारी नज़रों से गुजर रहे हैं। तो हम ज़रा ये भी जानने की कोशिश करेंगे, ज़ाहिर है कि तालीम का शोबा एक मुक़द्दस शोबा है और असातिज़ा और ये सारी चीज़ें जिनको हम अहमियत की निगाहों से देखते हैं, तो ऐसा क्यों हुआ कि लोग इस पे तनकीद भी करते हैं। जवाद साहब, बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया आज के इस प्रोग्राम के हवाले से। आप ठीक हैं, खैरियत से हैं? अस्सलाम वालेकुम जी, बहुत शुक्रिया आपका मुर्तज़ा भाई कि आपने आज के प्रोग्राम में मदऊ किया। अल्हम्दुलिल्लाह खैर खैरियत से हैं और उम्मीद है कि आपकी तरफ भी बिल्कुल खैर वफ़ियत हो। जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का करम, आपकी दुआएं हैं। अच्छा जवाद साहब, ये जो कंडीशंस हैं जहाँ पर आप देख रहे हैं कि कोरोना के हवाले से हर तरफ एक तरह से खौफ और हिरास की कैफियत भी है, और वहाँ पर हुकूमतों की तरफ से कोई उस तरह की पॉलिसीज़ भी हमें देखने को नहीं मिली। लेकिन हम ये समझते हैं कि ये जो प्राइवेट स्कूल्स एंड कॉलेजेस हैं, मेरे ख्याल में सबसे ज़्यादा मुतासर तो यही हुए हैं। इस हवाले से थोड़ा सा ये बताएं कि कुछ लोग इस पे तनकीद भी कर रहे हैं, प्राइवेट स्कूल्स के हवाले से तरह तरह की बातें आती हैं, फीसेस के हवाले से और दीगर चीज़ें हैं जो लोगों ने एतराज़ात किए हुए हैं। तो उस हवाले से आप क्या समझते हैं कि ये बातें क्यों होती हैं और इनका कोई जेन्युइन जो आप समझते हैं कि इसका आंसर क्या हो सकता है, लोग ऐसा क्यों सोचते हैं? जी बहुत शुक्रिया मुर्तज़ा साहब, आपने तो आते ही एक ज़बरदस्त सवाल डाल दिया है जो मेरे ख्याल से इस वक्त निजी तालीमी शोबा के लिए किसी बहुत बड़ी पहेली से काम नहीं है। सबसे पहली बात तो ये है कि हम लोग जिस शोबे को की नुमाइंदगी करते हैं, जिसको रिप्रेजेंट करते हैं, अगरचे वो अपनी नौइयत के एतबार से निजी शोबा या प्राइवेट एजुकेशन सेक्टर कहलाता है, लेकिन इसमें से जो चीज़ आम तौर पर मिसिंग नज़र आती है वो एजुकेशन का वर्ड है। मतलब हम प्राइवेट सेक्टर नहीं है बल्कि प्राइवेट एजुकेशन सेक्टर हैं। जी जी। अब ये बात मैं इसलिए करना ज़रूरी समझूंगा कि प्राइवेट शोबे के अंदर बेशुमार शोबा जाते हैं, बहुत से नेचर ऑफ बिजनेस हैं, नेचर ऑफ वर्क है, लेकिन जो हमारा शोबा है वो इन सब से मुख्तलिफ है। हम वही काम कर रहे हैं जो गवर्नमेंट के अंदर या हुकूमतों के अंदर हुकूमत की ज़ेर सरपरस्ती जो महकमा तालीम है वो काम करता है। अगर इस एतबार से मैं ये बात कहूँ कि हम लोग इससे ज्यादा काबिल कदर होने चाहिए, क्योंकि जहाँ पर दुनिया पूरी के अंदर एक उसूल है कि कम आमदन के अंदर बेहतर कारकर्दगी या कम
اخراجات کے اندر بہتر کارکردگی دینے والے کو زیادہ ویلیو دی جاتی ہے تو یقینی طور اندر بہت بہتر کارکردگی دے رہا ہے. اس اعتبار سے تو زیادہ ویلیویبل بنتا ہے. اور یہ ہمارے ہاں چونکہ سوشل میڈیا کی ایک پاور اپنی جگہ ہے اور بالخصوص عرصہ سے باتیں آ رہی ہیں جو آپ نے مجھے پہلا سوال کیا ہے میں اسی طرف آتا ہوں. کہتے ہیں کہ حقیقت سے زیادہ جو ہے بڑی چیز جو ہے وہ تاثر جو ہے وہ رکھتا ہے, یعنی جو کسی چیز کے بارے میں تاثر ہے وہ حقیقت سے زیادہ طاقتور ہوتا ہے. دراصل بات یہ ہے کہ نجی تعلیمی شعبہ کے اندر یقیناً کچھ خرابیاں بھی ہوں گی, اور وہ خرابیاں ان کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ پورے کا پورا شعبہ ایسا ہے. تو ہمارے ہاں مسئلہ یہ ہے کہ ہم لوگ جو ہیں جب ہمارے سامنے کوئی نوعیت. جی جواد بھائی. جی تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ اس وقت جو ہے مطلب ایک تو یہ کہ پرائیویٹ ایجوکیشن سیکٹر کے طور پر ہی پرائیویٹ سیکٹر کو یعنی ایجوکیشن سیکٹر کو لیا جانا چاہیے. دوسری بات یہ ہے کہ ہمارے حوالے سے ان جنرل جو اس وقت ایک پرسیپشن بنی ہے, میں نے یہ بات بھی بولی کہ پرسیپشن جو ہے وہ ریالٹی سے زیادہ پاورفل ہوتی ہے. تو ہمارا پرابلم یہ ہے کہ ہم بہت سی چیزوں کی ویریفیکیشن یا اس کو زیادہ جانچنے کی کوشش نہیں کرتے اور سنی سنائی چیزوں پر یقین کر لیتے ہیں. اگر کہیں پر کوئی پرابلمز ہیں اور وہ لوگ پرابلمز کر رہے ہیں تو یقیناً ان کی نشاندہی ہونی چاہیے, لیکن وتھ پروف ہونی چاہیے. سوشل میڈیا کے بارے میں عموماً یہ کہا جاتا ہے کہ یہ ایک شتر بے مہار ہے, یعنی اگر آپ کی اور میری کوئی آئی ڈی ہے اس پر ہم جو چاہیں لکھتے ہیں, اور خدا نخواستہ اگر ہم اپنے القابات یا اپنے کسی قول کے ساتھ حوالہ اس کو قرآن سے منسوب کر دیں خدا نخواستہ, تو اس وقت کوئی روکنے والی چیز نہیں ہے. اور ایک اس وجہ سے ہم بہت سی ایسی چیزوں کا ابلاغ کر رہے ہوتے ہیں جو کہ ہونی نہیں چاہیے. تو ایک تو اس چیز کا حل یہ ہے کہ جتنا بھی ہمارے بارے میں ایک تاثر پایا جاتا ہے اس میں سب سے بہتر بات یہ ہے کہ جو تعلیم یافتہ افراد یا باشعور افراد کا ترا بھی ہونا چاہیے کہ جب آپ کے سامنے کوئی چیز آئے تو اس کی خوب تحقیق کر لیں. یہ قرآنی پیغام بھی ہے, یہ اخلاقی اسلوب بھی ہے, اور یہ ہماری زندگیوں میں رہے. جب ہم کسی چیز پر تحقیق کریں گے اس کے بعد اگر کوئی چیز ثابت ہوتی ہے تو پھر اس کا ایک فورم ہے ہر چیز کے حوالے سے. یقیناً نجی شعبہ کو ریگولیٹ کرنے کے لیے ادارے موجود ہیں, ان اداروں کے علاوہ دیگر ادارے موجود ہیں. تو جب مسائل آئیں تو ان کو ایک فورم پر ایڈریس ہونا چاہیے, نہ کہ یہ کہ ہم سوشل میڈیا پر اپنی کم معلومات کی بنیاد پر اس شعبے کی تذلیل یا تحریش نظر بہرحال ہونی چاہیے کہ استاد ہوتا ہے. استاد جو ہے وہ پرائیویٹ اور پبلک نہیں ہوتا. یہ ہماری کچھ قومی سطح پر مس پرسیپشنز ہیں جو ہم نے لے لی اور ہم بھول جاتے ہیں کہ ہمارے ہاں 80,000 لینے والے کو ہم استاد ڈکلیئر کرتے ہیں اور وہیں پر 7,000 میں اس سے زیادہ اچھی پرفارمنس دینے والے کو ہم استاد نہیں سمجھتے. میرے خیال سے اگر ہم اس کی جگہ پر جا کر سوچیں تو شاید ہماری بہت سی چیزیں بہتر ہو جائیں گی. اور بہرحال اس چیز کا فی الوقت تو ہمیں کوئی فوراً حل نظر نہیں آتا. امید ہے کہ چیزیں بہتری کی طرف جائیں گی. بالکل بہترین جواد بھائی, آپ نے جو جہاں پر ہمیں اجتماعیت کے حوالے سے ورکنگ کی ضرورت ہے, سوچ کو بدلنے کے حوالے سے, وہیں پہ انفرادی طور پہ بھی ہمیں اپنے آپ کو جہاں پر بھی ہم اس شعبے سے منسلک ہے تو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہر فرد معاشرے کا کوئی بھی ہے تو وہ اس شعبے سے منسلک ہے. ظاہر ہے کہ وہ یہیں سے ہی پڑھ کے گیا ہے, اب جو کچھ بھی ہے تو وہ اس وجہ سے ہے. تو اس حوالے سے ہمیں اپنی تحقیق, ریسرچ اور ان تمام چیزوں کو مد نظر رکھنا چاہیے. اچھا جواد بھائی, ایک اگلا سوال یہ ہے کہ آزاد کشمیر میں جو پرائیویٹ سکولز ہیں ان کی کتنی تعداد ہے, اور ساتھ ہی یہ بھی بتائیے گا اس میں جو ٹیچنگ سٹاف ہے آپ کا, اگر آپ کشمیر کی سطح کی بات کریں تو تقریباً کتنے جو اساتذہ ان پرائیویٹ سکول سے منسلک ہے, اور اسی طرح پھر جو نان ٹیچنگ سٹاف ہے تقریباً وہ کتنا ہے کہ جو سارا اس وقت متاثر ہوا ہے. جی مرتضیٰ بھائی, آزاد کشمیر میں ہمارے پاس جو اعداد و شمار ہیں وہ بالکل حتمی تو نہیں ہے, لیکن مختلف سورسز اور ہمارے تمام اضلاع سے جو ہم نے جمع کیا ہے ایک جو ہمارے پاس اعداد و شمار ہیں ان کے مطابق آزاد کشمیر میں کم و بیش 4,000 نجی تعلیمی ادارے ہیں, اور ان 4,000 نجی تعلیمی اداروں میں تقریباً 6.25 لاکھ طلباء جو ہیں وہ زیر تعلیم اس وقت.
اس اعتبار سے ہمارے پاس جو تدریسی عملہ یعنی ٹیچنگ سٹاف ہے اس کی تعداد تقریباً 50,000 بنتی ہے. بڑا فگر ہے جی. اور جو نان ٹیچنگ سٹاف یا جسے ہم سپورٹ سٹاف کہتے ہیں. جی ناظرین، یہ تھے سید جواد حیدر قاسمی صاحب، جو مجلس عاملہ مرکزی جو ہے پرائیویٹ ایسوسیشن کالجز اور سکولز آزاد کشمیر کی، اس حوالے سے میں نے اپنی بات سامنے رکھی. ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے ہمیں وقت دیا. انشاءاللہ نئے سیشن میں ان کے ساتھ ہم مزید اس حوالے سے گفتگو رکھیں گے. بہت شکریہ. دی وائس آف کشمیر ود مرتضیٰ بخاری کے اس پروگرام میں میزبان مرتضیٰ بخاری کو اجازت دیں. انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ پروگرام میں نئے مہمان کے ساتھ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.